अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शौक़ की बात उस्ताद अली गुजर के साथ। आज हम चिन्योट शहर में एक बड़ी ही मशहूर व मरूफ हस्ती से आपका तारुफ़ करवाएंगे, जो सरदार बट ग्रुप से तल्लुक़ है, जिनका उस्ताद मलक नासिर जजी साहब से। अस्सलाम वालेकुम नासिर भाई, क्या हाल है? ठीक हैं आप? कैसी तबीयत है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। थोड़ा सा नासिर भाई ज़रा जान से बोलिएगा, रमज़ान का माशाल्लाह बाबरकत महीना गुजर रहा है, तो उसे अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोस्तों को हम बता रहे थे कि चिन्योट शहर जो है वो पाकिस्तान का एक बड़ा तारीख़ी शहर है, फ़र्नीचर के लिहाज से भी और कबूतर परवरी के लिहाज से भी। हमारे इस चिन्योट सिटी के अंदर बहुत माशाल्लाह मशहूर व मरूफ उस्ताद जो हैं वो यहाँ से तल्लुक़ रखते थे, और आज आपको जिस घराने से हम शौक़ करवाएंगे, ये भी माशाल्लाह बड़ा तारीख़ साज घराना है कबूतर परवरी के हिसाब से। उसकी जो तफसील है वो सारी हम भाई नासिर के मुँह ज़ुबानी उनसे सुनेंगे। और मैं दोस्तों को बताता चलूँ कि माशाल्लाह भाई नासिर का जो तल्लुक़ है वो लाहौर के एक ऐसे घराने से तल्लुक़ है जो कबूतर परवरी में एक अहम किरदार था उनका, और बहुत ही पुराना उनका शजरा है कबूतर परवरी के हिसाब से। उस्ताद सरदार बट साहब का ये उनके शागिर्द हैं, और माशाल्लाह से पूरे चिन्योट सिटी में इनको उन्होंने अपनी खिलाफत दी हुई है, सदारत दी हुई है, और उस ग्रुप के ये यहाँ पे सरबराह हैं। तो उन्हीं की पार्टी को ये माशाल्लाह आज भी कायम दायम रखे हैं। उनकी आन शान जो है सरदार बट ग्रुप की, वो उस्ताद मलक नासिर की ही बदौलत है। तो अब हम कुछ बातें हैं वो मुँह ज़बानी उस्ताद मलक नासिर साहब से ही सुनेंगे। तो नासिर भाई, क्या हाल है? कैसी तबीयत है आपकी? नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वालेकुम अस्सलाम अली भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह पाक का, बहुत अल्लाह पाक का एहसान है और आप लोगों की मोहब्बत है कि आप आए हैं भाई। नासिर भाई माशाल्लाह जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया अपने कीमती वक्त में से, तो हम आए हैं। तो बहुत सारे हमारे जो नए शौकीन हैं और जो काफ़ी ऐसे दोस्त भी होंगे जो पिछले 10 साल या 15 साल में जो है ना हमारी कबूतर परवरी में एक्टिव हुए हैं, लेकिन वो आपके कबूतर परवरी के जो शजरे से अभी तक मेरे ख़्याल से पूरी तरह वाकिफ़ नहीं होंगे। तो मैं चंद एक अल्फाज में मुख्तसर सा है कि आपको कहूँगा कि आप हमें बताएं कि माशाल्लाह उस्ताद सरदार बट साहब, जिनका लाहौर में एक बड़ा नाम था, और आज आप उनके नाम को माशाल्लाह रोशन कर रहे हैं, और यहाँ पे सरबराही भी है आपके पास, वो थोड़ा सा हमें बताएं ताकि हमारे दोस्तों को पता लगे। हमारे उस्ताद सरदार अली बट लाहौर से ताल्लुक़ था। हमारे दादा उस्ताद हैं उस्ताद मलक लतीफ़ साहब। हाँ, वो माशाल्लाह लाहौर की एक पहचान है माशाल्लाह। और हमारे उस्ताद मोहतरम अल्लाह जन्नत में सिकवर है, चिन्योट में सबसे ज़्यादा कबूतरबाजी उस्ताद सरदार अली बट ने ही किया माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये अब आप देख लें, मेरा भी शौक़ और मेरा ख़्याल है कि चिन्योट में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक ऐसी छत है जिस पे हम कहीं बाहर का कबूतर उड़ाते ही नहीं, ना रखते हैं। देखें दोस्तों, ये कितनी बड़ी बात की है उस्ताद मलक नासिर भाई ने, कि देखें कि आज दौर ऐसा है कि लोग अपनी छत की कामयाबी के लिए कभी कहीं से कबूतर ले रहे हैं, कभी अपनी पार्टी से ले रहे हैं, कभी परचेजिंग कर रहे हैं, लेकिन ये बड़ा एजाज़ की बात है कि वो अपने शौक़ को बढ़ा रहे हैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने उस्तादों के बताए हुए कुलियों पे, और उनकी जो ब्रीड्स हैं या उन्हीं को आगे वो उन्होंने अपनी तर्ज से बनाया है, और उन्हीं के पट्टे पट्टियों को ही अपनी छत पे, और बाहर का कबूतर वो नहीं इस्तेमाल करते। ये बड़ी एजाज़ की बात है आज के दौर में, लेकिन हर बंदा इन चीज़ों का सहारा लेता है अमूमन। तो नासिर भाई, आप कब से इस शौक़ से मुंसलिक हैं? देखिए जी, मैं तो इस शौक़ से मुंसलिक तो मैट्रिक के बाद ही 86 की दहाई से हूँ, और अब तकरीबन इस बात को देख लें 35-36 साल हो गए हैं। माशाल्लाह साहबान की ज़ेर साया हुए हमें तकरीबन 20 साल हो गए हैं, सरदार साहब की शागिर्दी में आए हुए हैं। सही। और शहर की बड़ी देर से इस शौक़ में हैं,
پر اس طرف اس شوق کی طرف زیادہ رجحان ہمیں استاد صاحب کی محبت لے کے آئی، ماشاءاللہ. اور یہ ان کی بڑی خاص مہربانی تھی، انہوں نے ہمیں بڑا ٹائم دیا زندگی میں، اور یہ شوق یہ معاملات سبھی انہی کی بدولت ہیں اللہ پاک کے بعد. جی باقی پورا شہر جانتا ہے، یہ ضلع بلکہ جانتا ہے جی جی. کہ بڑی مدت سے ہم واحد ایک چھت ہیں چنیور میں جو اپنا ہی پرندہ اڑاتے ہیں، اپنے ہی پرندے ہیں، صحیح. اور نہ کبھی باہر کا پرندہ رکھا ہے، نہ ہی ہم نے کبھی اڑایا ہے. دیکھیں دوستوں، استاد ناصر صاحب کی جو بات ہے نا، یہ ایک بڑی سبق آموز بات ہے. میں خاص کر کے ان دوستوں کے لیے یہ چیز کہہ رہا ہوں جو ہمارے اس شوق میں نئے ہیں، کہ وہ 2 سال کسی کے ساتھ گزارتے ہیں، 2 سال کسی کے ساتھ گزارتے ہیں، اور کامیابی کے لیے وہ اپنی جو ہے نا لائن چینج کرتے رہتے ہیں، نئے استادوں کے پاس جاتے ہیں. اور دیکھیں ابھی ان کی کامیابیوں کے راز یہ ہیں کہ انہوں نے اپنے استادوں کو ہمیشہ عزت دی ہے، اور آج وہ اس کامیابی پہ پہنچے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عزتوں سے نوازا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی استادی کو اپنے ایک جو قبلہ ہے آپ کہہ لیں، اس قبلے کو اپنا ہمیشہ جو ہے نا درست رکھا ہے، استادوں کی عزت کی ہے، اور آج وہ کامیابیوں کی سیڑھیوں پہ ہیں. تو ناصر بھائی، آپ کے پاس تقریباً کتنے کے کبوتر ہوں گے؟ میرے پاس بریڈنگ اور اڑنے والوں سمیت تقریباً ہوں گے کوئی 1000 کے لگ بھگ ہوں گے. ماشاءاللہ جی، 1000. جی تو جی. آپ کے پاس کچھ بتا سکتے ہیں کہ عموماً کتنی بریڈز کے کبوتر ہوں گے؟ دیکھیں جی، بات ہے علی بھائی، بریڈ آپ کائنڈز آف بریڈ کے بات کرتے ہیں کہ کون سی نسلوں کے ہیں. جی جی جی. ہمارے استادوں کے بیسیکل کبوتر دیوان والے اور خاکی نسل کے کبوتر ہیں جو میرے پاس، لیکن کیونکہ وقت کے تقاضے سے پھر نسل در نسل چلنے سے اب میں کچھ اور تو زیادہ نہیں، مجھے نہیں یاد کہ میرے پاس کوئی ایسی نسل نہ ہو جو میرے پاس پرندے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں دوستوں، یہ بہت بڑی اعزاز کی بات ہے. بہت سارے ایسے آج بھی گھرانے یہاں پہ موجود ہیں پاکستان میں کہ جن کے پاس آج بھی پرانی بریڈز موجود ہیں جو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ناپید ہو گئی ہیں. اور یہ بھی ایک اعزاز کی بات ہے ناصر بھائی کے لیے کہ ان کے گھرانے کے پاس آج بھی تقریباً وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً ہی کافی تعداد میں آپ کے پاس بریڈز پڑی ہوئی ہیں. ابھی میرے پاس ایک دیوان والا کبوتر ہے، میرا خیال ہے کہ اس کی منیمم ایج میرے پاس 27 سال ہے. 27 سال. ابھی بھی میں ماشاءاللہ جی. دیکھیں یہ بھی بڑا ایک ریکارڈ ہے کہ عموماً جو ہے جو ہمارے ناقص علم کے مطابق ہے، کیونکہ جس طرح بیماریاں بہت زیادہ ہیں، اسی طرح 27 سال عمر پانا کبوتر کی وہ لاگر ہو چکا ہے ابھی تک. لیکن اب یہ نہیں کہ اس کی جتنی بھی میرے پاس یہ سفید کو دیوان والے بیسیکل کبوتر جو موتیوں والے اور سفید نکالتے ہیں، کل دمبے بھی ہیں، جتنے بھی یہ سفید یا جو دوسرے یا یہ دیوان والوں میں دیکھیں وہ سبھی اسی کی نسل سے بریڈ ہے. آگے ایک جوڑے سے بنائے ہوئے ہیں، سارے آگے بنائے ہیں، سبھی ان سے بنائے ہیں. صحیح. لیکن پھر میرے استادوں کی محبت ہے، بہت سارے پرندے میرے استادوں کے اس میں شامل ہیں ماشاءاللہ. جن میں فیروز یعنی کہ گلی بھی انہوں نے ہیں. آپ نے پھر آگے ان پہ محنت کی، ان کو مختلف بریڈز میں کراس کیا اور ان کو ایک نئی شکل اختیار. اب تو یہ جو پرندے ہیں نا موسٹلی لوگ جانتے ہیں، اب یہ 5ویں 6ٹھی نسل میں کنورٹ ہو گئے ہیں. جہاں سے چلا تھا میں یہ لگا لے ان کو بریڈنگ میں 22 سال 20 پہلے سے لگا کے آیا ہوں، تو اب وہ 5ویں 6ٹھی نسل میں جا چکے ہیں. وہ اب یہ جتنے بھی آپ ان کو اگر لائیو دکھائیں گے تو بریڈنگ بیرکس دکھائیں گے. جی ضرور ضرور. تو اب وہ اس چیز کے مرہون منت نہیں ہے کہ کسی استاد کی ان کو ضرورت ہے. یہ اتنے ماشاءاللہ آپ نے تیار کیے ہیں اس اینگل سے کہ یہ ابھی کسی مطلب چیز کے محتاج نہیں، یعنی کہ جو ان میں اچھی کوالٹیز ہونی چاہیے، پوائنٹس ہونے چاہیے، وہ ان میں آپ نے بھر دی ہیں. تو کبوتروں دیکھیں کبوتر پروری باہر اس میں سب سے بڑی بات تو جو چیز بھی کبوتر پروری میں ہمیں اللہ پاک نے عزت دی ہے، اللہ پاک کا احسان ہے، اس کا سارے ڈیڈیکیٹس ہمارے استادوں کو جاتا ہے. ماشاءاللہ محبت تھی، انتہائی ہم سے مخلص تھے. وہ بتایا نا یہ باغ ہی کہہ رہا ہوں، اس کو لگانے میں ان کا جتنا کلیدی کردار ہے نا ہمارا نہیں ہے. صحیح. وہ تو جیسے ہم ایک
बागबानी की तरह इनकी उनके कहने पे चलते थे। थे। अल्हम्दुलिल्लाह फल खा रहे हैं, बड़ा अल्लाह पाक का मतलब एहसान पौधे है। उन्होंने लगाए थे, फल आप खा रहे जी हैं। जी, और इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा अल्लाह ताला आपको भी सेहत तंदुरुस्ती दे, ये बाग आप हमेशा की तरह आगे डिलीवर करेंगे और इसी तरह ये आने वाली नस्लें भी बाग को खाती रहें। बिल्कुल खा रही तो हैं ये कि हमारी हम दुआएं हैं जी एक आपके उस्ताद साथ। के मिशन को लेके चले हैं। अगर इस शौक़ से मंसूब है तो देखें, जब से कबूतर परवरी में आए भाई अली, एक बड़ी बात है जो आपने इब्तदा में की ना, आज कबूतर परवरी ऐसी है कि शागिर्द साहबान या पार्टी साहबान ताकतवर को देख के उसकी झोली में बैठना चाहते हैं। जी जी, चढ़ते सूरज को सलाम है। उस्ताद जैसा भी हो उस्ताद है, हमारी शान है, बिल्कुल हमारी आन है उस्ताद। देखें जी, अल्लाह ताला ये की कभी तरफ नहीं से होगा है। कि मैं सरदार अली भट्ट से सारी ज़िंदगी जब से मैंने शागिर्दी की है उन्हीं की ज़ात से तल्लकात होते हैं, लेकिन ये नहीं है कि भी अगर कबूतर परवरी देख के मैं उसके शागिर्दों में ये बातें हैं आज इसीलिए वो लोग ज़्यादातर कहीं भी कोई मकाम नहीं बना सकता अपना। जी जी, वो धक्के ही खाते हैं जो उस्तादों की नाफरमानियां करते हैं। 2021 में अब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे एक 16 चक है, शागिर्द हैं बलोच, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह तारीख साज परफॉर्मेंस है। माशाल्लाह। जाके पूछे उनसे कबूतर। अभी हालिया 2021 में इधर जनाब नगर में जाकिर है शागिर्द, जिसने 2 टूर्नामेंट्स विन किए हैं। माशाल्लाह जी। अल्लाह पाक इज़्ज़त दे रहा है। जी जी, और फिर शागिर्दों की तरफ जब इंसान जाके कहीं अपना कबूतर परवरी करता है ना, तो वहाँ उसका निखार पता चलता है उस्ताद। बिल्कुल बिल्कुल, उसकी मेहनत डेफिनेटली का पता उसकी चलता है, मेहनत उसकी का अंदाजा कबूतरबाजी होता का है। पता चलता है। अब मेरे पास कबूतर अच्छे हैं तो मैं कम मेहनत करूँगा, मेरे सोर्सेज हैं, जी जी, तो जिनके नहीं है वो कबूतरबाजी करेंगे। लेकिन बस फिर आजकल कबूतरबाजी जो मीडिया हाईलाइट होगी है ना, इसमें असल नकल का पता ही नहीं। सही बात कर रहा हूँ जी भाई। जी, सही कह रहे हैं। असल में वो ज़ेरॉक्स कॉपियाँ जो है ना, बेसिकली शौकीनी को बिज़नेस में कन्वर्ट किया गया है। हाँ। और उस बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से जो लोग मार्केट में देखना चाह रहे हैं वो असल में होता नहीं है। बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल जो सही। ब्रीड्स को कलर बना के या उसके मुताबिक होता है, वो लोग उससे बिज़नेस कर रहे हैं और असल भाई, नकल की पहचान किसी को पता ही नहीं हाँ, है। असल में माजरा ये है, अब 90% कबूतरबाजी सिर्फ कबूतर परवरी या कि अब ये गेम कबूतरबाजी इतनी कह लो ना ओपन हो गई, लेकिन जो इसकी बेसिक थी वहाँ पे तो उस्ताद है ही नहीं। वो या ख़त्म वो होती उस्ताद जा है रही ही नहीं कि उस्ताद शागिर्द को बताए कि कबूतर की क्वालिटी क्या है, कबूतर क्या है, इसमें अच्छाई क्या है, इसमें बुराई क्या है। आप अगर कहीं कबूतर देखो तो आप कैसे कहोगे कि ये अच्छा है, ये बुरा है? अब जब तक कि किसी उस्ताद ने अपने शागिर्द को कबूतर की पहचान नहीं ना बतानी, वो कबूतर मैं नहीं इस बात का अगर मेरी भी रिक्वेस्ट है सब कबूतर शौकीन से, अगर किसी उस्ताद के पास जाते हो पहले उससे सीखो कि उस्ताद अच्छे बुरे कबूतर की तमीज़ बताओ मुझे। बिल्कुल। जब आपको अच्छे बुरे कबूतर की तमीज़ का पता चल जाएगा, खुदा यकीन करें, आप यकीन कर जाए आप वहीं पे कबूतरबाज हो जाए। आपको फिर इस शौक़ से इश्क होगा, इश्क हो जाएगा। इश्क हो जाएगा जब आपको ये पता चलेगा कि ये अच्छा है ये बुरा है। असल में भाई नासिर, हमारा चैनल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि हम अपने नए शौकीनों को उनकी इल्म में इजाफ़ा करें। बिल्कुल। अच्छे अच्छे उस्तादा से बात जाके करें, उनका इंटरव्यू करें, उनके इल्म के ख़जानों में से कुछ चीज़ें जो है ना वो हम उनसे खिदमात के बड़ी तौर बात पे है, लें। बड़ी और जो लोग अपना वक्त, अपना पैसा, अपने रिसोर्सेज को गलत डायरेक्शन में लेके जा और रहे हैं, ऐसा, उनको हाँ। हम इस्लाह करने ये के उनके लिए आप बहुत बड़ी नेकी कर कि रहे हैं। चलें वो हमारे लिए दुआ ही किया करें। बड़ी बात है ठीक है। अगर वो फॉलो करें। वो फॉलो करें तो देखें ना, ठीक अगर है। बात तो ये है। मकसद तो हमारा नेक है। हाँ। हम किसी उस्ताद की तजलील नहीं करना चाहते, हम हम तो किसी हकीकत ब्रीड पसंद की है। हाँ। तजलील नहीं करना चाहते। हमारे लिए सब काबिल उस्ताद जो है ना वो काबिल एहतराम है उस्ताद, चाहे वो कोई भी हो, हमारी पार्टी के हों, हमारे मुखालफिन हों या पाकिस्तान या ऑल ओवर वर्ल्ड में, हमारे लिए वो काबिल इज़्ज़त है। तो आप हमें एक छोटा सा मतलब बताएं कि क्या मतलब कबूतर जो मतलब नए शौकीन हैं वो जब कबूतर लेना जाएं, मतलब कहीं से मतलब परचेज़ ही कह लें आप करना चाहें,
یا مطلب آپ کہہ لیں کسی کے مطلب گھروں سے بچے لیتے ہیں جیسے، تو کچھ آپ 2-4 پوائنٹ ایسے بتائیں کہ جن کو وہ فالو کر کے اپنے مطلب پیسے بھی بچائیں اور کوشش کریں کہ وہ ہمیں چیز اچھی مل ہاں جائے. بالکل ٹو پرفیکٹ بات ہے. دیکھو علی بھائی، سب سے بڑی بات جب آپ کبوتر کو اویل کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اچھا لے رہے ہیں یا برا لے رہے جی ہیں، جی کبوتر کی سب سے بڑی پہچان کبوتر کے پر سب پر سے ہے. پہلے. ٹھیک کبوتر ہے کے پروں میں کبوتر کی پرواز ہے. دوستو، یہ پوائنٹ نوٹ کیجئے گا، یہ بہت اہم بات کی ہے استاد ناصر صاحب نے کہ کبوتر کے جو پر ہیں ان پہ کسی قسم کا آپ کمپرومائز نہ کریں، کیونکہ اس پرندے نے جو پرواز دینی ہے وہ اپنے پروں سے ہی دینی ہے، نہ کہ جیسے کہ وہ کتابی باتیں ہیں کہ اتنے پوائنٹس ہونے چاہیے، ایسے ہونے چاہیے. ان چیزوں کو نہیں، یہ پوائنٹ دیکھیں استاد ناصر بتا دیکھیں، رہے ہیں. آپ کسی فیلڈ میں جائیں نا، اس کی بیسک کوئی نہ کوئی بیس بنیاد ہوتی ہے. آپ ایک بلڈنگ بھی کھڑے ہیں تو اس کی پہلے آپ فاؤنڈیشن بنیاد رکھیں گے. بنیاد مضبوط آپ عمارت پہ بھی یقین رکھیں گے. جب آپ ایک کبوتر کی تمیز کرنے جا رہے ہیں، کبوتر لینے جا رہے ہیں، تو آپ ایک، میں فار ایگزامپل بات دے رہا ہوں شوقین حضرات کے لیے، یہ کہہ لینا چیل ہے، لگڑ ہے، دیکھیں کتنے بڑے پرندے سارا دن آسمان میں پھرتے ہیں، تھکتے نہیں ہیں. کبھی کہاں یا اس فاختہ کو آپ آسمان میں نہیں دیکھتے. نہیں دیکھتے. کبوتر یہ ٹکڑی والے بھی نہیں جاتے آسمان میں. جی کبوتر کا پرواز میں پر کا ہونا بڑا لازم ہے. جب تک کبوتر کی آپ کو پر میں ہی تیزی نظر آئے گی، کبوتر کے پر میں ہی آپ کو اس کے مزاج کا ٹھنڈا ہونا، آہستہ ہونا پرندے کا پتہ چلے گا. پھر اس کے بعد ہمارے استادوں نے ایک مقولہ بنایا تھا اس کے بارے میں کہ وہ فرمایا کرتے تھے، آنکھ میں نقطہ ہو، پر جھکتا ہو، جوڑ میں پختہ ہو. پھر اس کے بعد پر، اب آپ کو ملتا پر کی نلی اور پر کے جھکاؤ کا معاملہ. کبوتر کے پر پرندے میں پہلے 4 پروں کا بڑا عمل دخل ہے، بہت عمل دخل ہے. بہت عمل دخل ہے. جتنا کبوتر کا 7واں پر جلدی گرے گا وہ غلط ہے. وہ غلط ہے. جتنا کبوتر اپنا سٹیپ بائی سٹیپ پر گرتا ہے گا، آپ کو نظر آئے کہ کبوتر کہیں زیادہ پر چھوٹا نہیں کر رہا، پھر جتنی نلی باہر نکالے گا اتنا ہی کبوتر ہوا میں زوردار ہوگا. جتنی نلی میں جھکاؤ کم ہوگا وہ کبوتر اچھا نہیں ہوگا. نلی سے کیا مراد جو آپ کی؟ ہڈی ہے تیلی. پر کے تیلی کا ماجرا دوستو، ہے. یہ جو نلی کا لفظ استعمال کر رہے ہیں استاد ناصر صاحب، یہ ان تیلی کی ہے. مراد جو ہے وہ پر کی جو تیلی ہوتی ہے اس سے وہ مراد ہے. پھر اس کو جتنی جلدی، جتنی تیزی سے اوپر بریک ہوگی، کم از کم 2-3 سوتر پہلے جا کے اس کو ختم. آپ دیکھو گے عموماً استاد ہمارے تو اللہ پاک جنت سے جو استادوں نے ہمیں بتایا، لوگ نے عموماً کبوتروں کے اوپروں کو ایسے ایسے جی کرتے جی ہیں. فوراً وہ وہ یہ پکڑتے. کیوں کرتے ہیں؟ وہ صرف یہ پرانے استاد یہ دیکھتے تھے اوپر 2 سوتر اس کی نلی ختم ہو چکی یا ہے، اچھا. جس کو آپ ہڈی کہہ لیں جی جی یا تیلی کہہ لیں، وہ اس کو ختم ہونے، اور جتنی تیزی سے بریک ہوگی وہ اتنا ہی اچھا ہوگا. صحیح. پھر آ گیا کبوتر کی دم کا عمل دخل. دم اس کی پیراشوٹ ہے. پیراشوٹ ہے. جتنی گول دم کا کبوتر ہوگا اچھا ہو جائے گا. صحیح. گول دم سے اس کی بھی سٹائل ہوتے ہیں. ہاں، دم کو عموماً جب آپ دم کو کھولتے، بند کھولے دم کا، تو میں نہیں کہتا، بڑے بڑے استادوں کے اس پہ تبصرے ہیں، لیکن دم بیلنس ہونی چاہیے کبوتر کی. بیلنس ہونی چاہیے. پھر آج ایک میں اپنی ذات کا تجربہ بتاتا ہوں، آج یہ میری بھائی لکھ لیں. جی جی. یہ دوستوں ذرا پوائنٹ ذرا غور سے سنیے گا، اس میں 35 سال کا تجربہ ہے. کبوتر کبھی بھی موٹے پنجوں والا، موٹی ٹانگوں والا کبوتر کبھی بھی نہ لیں. یہ نوٹ کیجئے گا کہ استاد ناصر صاحب بتا رہے ہیں کہ اپنی زندگی میں جب بھی آپ پیسے خرچ رہے ہیں یا جو بھی ہے، موٹی ٹانگیں اور موٹے پنجوں والے کبوتر آپ چھوٹی اپنے ٹانگ گھر بھی میں نہیں مت رکھیں. نہ رکھیں کبھی بھی. کبھی اس کبوتر میں آپ نہیں دیکھیں گے کہ وہ آپ کو بڑی اچھی پروازیں دے رہا ہے، آپ کو بہت لمبے ٹائم دے رہا ہے. جتنا باریک ٹانگ کا کبوتر ہوگا وہ تھکاوٹ کم محسوس کرے گا. سب سے میرے نزدیک سب سے زیادہ اس کبوتر میں کوالٹی پر کے بعد اس کی ٹانگوں کی ہے. ٹانگوں کی. باقی آنکھوں میں کبوتروں کی عقل مندی ہے، پختگی ہے. وہ پھر ان کے رنگز، ہر بندے کی اپنی اپنی تھیوری ہے، لیکن
ہمارے نزدیک جو کبوتر پتلی کے ساتھ رنگ رکھتا ہے ہم اس کے قائل ہیں، اس کے قائل، وہ کبوتر کے آؤٹ ہونے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہیں۔ صحیح، دیگر آج ایک ذہن میں رکھیں، لوگ موسٹلی میرے وہ جونیئر بھائی ہیں، میں سینئروں کو تو نہیں کہتا، جو ہر اڑنے والے کو ٹیڈی یا کوئی عجیب نام دیتے ہیں میرے بھائی۔ کبوتر کسی نسل سے بلوں کو، کبوتر کی جو اسٹرکچر باڈی ہے، اس کی جو جسم یا اس کی ریکوائرمنٹس ہیں، آپ اس کو زیر غور رکھیں، اس کی رنگت کو نہ دیکھیں، اس کے آؤٹر کو، کلر کو نہیں ہم کنسیڈر کریں، اس کے جو میجر پوائنٹس ہیں اس کے اوپر فوکس کریں۔ سنو، میری آج ایک ہوگا کئی دیکھے، جس کے پاس گولڈن ہے وہ ہیرا لال بنا لے، جس کے پاس ہے کسوری ہیں یا فیروز پوری ہیں۔ آج ایک لوگوں کو فیروز پوری اور ٹیڈی کا ہی فرق نہیں پڑتا، سیم ہے کبوتر۔ 3 نسلیں تھیں، کسور، سیال کوٹ اور فیروز پور۔ جی، جہاں سیال کوٹ اور فیروز پوری ملے ہیں وہ سفید آنکھیں کر گئے، جہاں گولڈ کسوری سے سیال کوٹی کراس ہوا ہے یا فیروز پوری، وہاں وہ آنکھیں لالی کم کر کے وہ گولڈن ہو گئے۔ آگے سے نسلیں کنورٹ کرا کے، لیکن ان کو نیا نام دے کے تو اس کو مارکیٹ میں آج دیکھیں دوستوں، ہم نے اس چھوٹے سے انٹرویو کے اندر استاد ناصر کی جو خدمات حاصل کی ہیں یہ بڑی اہم ہیں۔ لوگ ایڑیاں رگڑتے ہیں اپنے استادوں کی، لیکن وہ اپنے علم کے خزانوں سے آپ کو مستفید نہیں کرتے۔ جو استاد ناصر نے چند ایک باتیں بتائی ہیں، میں آپ کو آگے پھر دہرا دیتا ہوں کہ انہوں نے بتایا کہ اچھے کبوتروں کے میں سب سے پہلا جو اہم کردار ہے وہ پروں کا ہے، اس کے بعد ان کے انگلیوں اور ٹانگوں کا ہے، اس کے بعد انہوں نے کہا آنکھوں کے متعلق بتایا ہے، اور مزید ہم ان سے بڑی قیمتی جو ان کا اثاثہ ہے وہ آپ لوگوں سے شیئر ضرور کرتے ہیں، کیونکہ ہم اپنے سیکنڈ پارٹ میں ڈیلیور کریں گے آپ کو انشاءاللہ۔ تو اور سب دوستوں سے ایک درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے کمنٹس میں ہمیں بتایا کریں کہ ویڈیو کوالٹی کیسی ہے، اور جو آپ کے پاس سوالات ہوتے ہیں جیسے وہ آپ ہمیں ڈیلیور کرتے ہیں کمنٹس میں، وہی سوالات کو ہم آگے انشاءاللہ اگلے نیکسٹ اساتذہ سے ہم وہ پوچھتے ہیں، اور وہ آپ کے جو ہے نا سوالوں کے جواب بھی ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم آپ کو اپنے سیکنڈ پارٹ میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔